کیوں مسئلہ ہے کیوں ترکت ہے ہوتے ہو راشد اچھا انہیں مشہور ہے جو تمیز کونے نے بولا آج جا کو لائف دیا کی طرح تیو کہیں پتہ رہا بھی گھر روٹی دینے نے اچھا تیو روٹی نہیں کھانا ہونا موہن کو آکر آمنا یار تو مال گئے اگوام کھینے چڑیل لے گی دیتے منور تیرے کی حالات ہیں میرے حالات ہیں جو ایک کیلہ کھا دا ہوں بھی روپی لگ گئے میرے کا غریب آدمی ہمارے میں میہ نہیں بننا ہے چلو آئی تھی تو جمعہ کیونکہ نہ ہوں تو بھی روپی بہت سوری شہ ہے ٹھیک ہے بالکل اس دور ہے خیر آئی تھی جمعہ گزر کے گلے جمعہ مکڑال چوک تھے میں بھرا کو بلا کیا تھا چلو بلا کر رہی بلا کر رہی شورا بھیڑ لگ گئی ہے بھیڑ لگ گئی شورو اچھا زور نہ لا پہلے کیلے کھا کے بعد گلا کریں دوستو آج ایک گیم شروع کی تھی پین ٹھیک ہے چاہ کے سیڈ ترک چکھا رہے بات دکھا میں چل کھا مکا آپ نام تعارف کروے نہیں آؤ چھوڑو کام ٹھیک ٹھاک ہے بڑی ٹائٹ ویڈیو بننی پی ہے اونی شاہ کام چھک کھڑا ہے ہاں ٹھیک ہے چھکی رکھو چھکی رکھو سر کیا نام ہے آپ کا اچھا گیم شروع پیے سر آپ کا کیا نام ہے کیسر اقبال بلال کو کیا کہہ
منور صاحب آپ کا کیا نام ہے منور صاحب آپ کا کیا نام ہے راشد صاحب آپ کا کیا نام ہے میرا نام راشد ہے یار آپ نے خود لے لیا بھیڑنا ہے محسن صاحب آپ کا کیا نام ہے چھوڑ دعا کر میں کیوں لگ دو اچھا اچھا مولانا صاحب تمہارا کیا نام ہے اچھا جی جناب تھوڑا کیا نام ہے آصف علی شرافت علی نفیا تیرا نام کیا ہے ہیلو تیرا کیا نام ہے ٹوکری نے سر سے جرا بیٹا ہے خیر خیر او ایک او تو ربیہ کوئی سائیڈ تے گلو بہو مندی لائٹ لگنی پئی یار ایڑے تھی آگو دے آو اگو تے یار ابھی اگو تے اگو تے لائٹ او ککھے لگنی پئی اے واہ جی واہ راجے تو لو کھادی بیٹھا ہے ٹھیک ہو گیا تو گل سن گل سن منور گل سن منور تو مرام دے مراد ہی کنے آکھائی منور اقبال پٹھا کیرے کیرے پٹھے پٹھے ہیں بلال خان پٹھا ہاں منور اقبال پٹھا سبرال ہاں تے جڑا نا تا اوئے باجی پٹھا یار چینج کرنا پہ کیا فائدہ ہوا پٹھا تو ویڈیو بنا اوئے پٹھا ویڈیو تو بنا میں لکھانا میں قسمت ہاں شروع ہے خان سر آپ کا کیا نام ہے یہ آپ نے 50 روپے رکھا ہوا ہے گل نہ کرو فی الحال میں پیسے جمع کرائی میں دیو خان اس کو دیو سترا جی دے بھائی خان سب ایک منٹ کھاؤ جی کیلا کھاؤ میں اس کا پتی جاؤں اور میں نہیں سکتی کیلا سر ویڈیو دے پھیرو نا جی
بوتل کیوں نہیں کھلوتی جی تھوڑے کو بڑے نا کوئی بڑی کیتی لگی ہے تیرے تلے گٹھا چھوٹا ہے نا ہاں اس طرح لگ لگ کے دے دی جان خراب اچھا تو بوتل نہ بہو چینج کینے پہلا تو جڑا کیلا کھا کے دیتا تھا تو کیرا کیلا والی نہیں کھادا فلال دا اے بندہ او کو نہ جانا وچ پیسے نہیں دینا یار اے بڑا شو ماز نہیں بہت لگنی ڈھا پی تلے جا راشد میری گل سن.